مجد صاحب آپ کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ یہ بڑا زبردست آپ نے یہ ایک فیوچرسٹک آگے کا سوچ کے آپ نے قدم اٹھایا یہ جو موٹر سائیکلوں کو الیکٹرک بنانے کا فیصلہ کیا اور میں اپنی ٹیم کو حماد اظہر آپ کو اور آپ کو بھی خسرو بختیار کیونکہ آپ نے وہ آگے ڈیولپ کی جو ہماری ای وی پالیسی تھی اور اس کے تحت پھر ایک پورا ایک آگے فیوچر کا پلان دے دیا آپ نے سب کو کہ آگے ڈائریکشن کیا ہے گورنمنٹ کا. دیکھیں جو آج تک ملک آگے گئے ہیں ان میں سب سے بڑی جو ایک کامن چیز رہی ہے سارے ملکوں نے جو انہوں نے سب نے کیا وہ یہ کہ انہوں نے ہمیشہ آگے کا سوچا. چائنا کی جو اب ساری ڈیولپمنٹ دیکھ لیں اب اور ہم جب وہاں گئے چائنا میں تو ان کے 10 سال 20 سال 30 سال کے پلان بنے ہوئے ہیں. تو جب تک جو آپ کی پالیسیز ایک لانگ ٹرم نہیں ہوتی وہ پھر روڈ میپ نہیں ہوتا ملک کے پاس, پھر ملک فیصلے کرتا ہے الیکشن ٹو الیکشن یا ایسے فیصلے کرتا ہے کوئی جو مافیاز بیٹھے ہوتے ہیں وہ آپ کی پالیسیز چینج کر دیتے ہیں, ان کو وہ اپنے فائدہ اٹھانے کے لیے فیصلے کرتے ہیں. تو جو ملک کا آگے جو روڈ میپ ہوتا ہے وہ ڈیولپ ہی نہیں ہوتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اس دنیا کے لیے اس طرح جیو کہ آپ نے کل مر جانا ہے, سوری اگلی دنیا کے لیے ایسے جیو کہ کل مر جانا ہے تاکہ آپ کے مال اچھے ہوں, لیکن اس دنیا کے لیے ایسے جیو آپ نے 1000 سال زندہ رہنا ہے. یعنی آج بیٹھ کے پلاننگ کرو کہ آگے آنے والی جنریشنز کے لیے آپ کس طرح کا ملک چھوڑ کے جائیں گے, ملک کو کیا مسئلے آ رہے ہیں, یہ کیسے حل ہوں گے. تو یہ جو ہماری کلین اور گرین پاکستان اور اس کے اندر ہی فٹ ان ہوتی ہے آپ کی یہ الیکٹرک ویکلز کی پالیسی, یہ اسی کا حصہ ہے. جب آپ یہ فیصلہ کریں گے کہ ہم نے اپنے ملک کی ہوا بھی صاف رکھنی ہے, ہم اپنے پانی اور دریا صاف رکھنے ہیں, ہم نے اپنے شہروں کو صاف رکھنا ہے, تو اس کے لیے کیا آپ کو قدم اٹھانے پڑیں گے؟ جس طرح ہم نے اب 10 بلین ٹری سونامی درخت اگانے پڑیں گے ملکوں میں, پاکستان بدقسمتی سے وہ ملک ہے جس میں سب سے کم ٹری کور ہے, درختوں کا جو ہمارے اس ملک میں جنگلات ہیں وہ سب سے کم ہیں, ہندوستان کے ہمارے سے زیادہ ہیں. اور جو انگریز جنگلات چھوڑ کے گیا تھا وہ بھی ہم نے کم کر دیا, ان کو بھی تباہ کر دیا. تو ایک تو ہم یہ درخت اگا رہے ہیں, پھر نیشنل پارکس اپنے علاقے بچا رہے ہیں کیونکہ آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے, تو جو ہرے علاقے ہیں وہ بچا رہے ہیں. شہروں کے اندر اب ماسٹر پلانز بنا رہے ہیں شہروں کے تاکہ شہروں کا ہم روک سکیں شہروں کو پھیلتے ہوئے. یہ تقریباً اسلام آباد ہمارے دیکھتے دیکھتے مری تک پہنچ گیا ہے. اس اسلام آباد نے پچھلے 20 سالوں میں 1.5 گنا زیادہ بڑھ چکا ہے, گرین کور کم ہو گیا کیونکہ کوئی پلاننگ نہیں ہے. تو اب سے ہم نے سارے شہروں کے ماسٹر پلانز بنا رہے ہیں, کئیوں کے کمپلیٹ ہونے والے ہیں 6 مہینے تک, تاکہ ہم شہروں کو پھر پلان کر سکیں کہ ان کا پانی کا سپلائی کدھر ہوگا, گندگی سے ہم نے کیا کرنا ہے, کیسے ہم نے ٹریٹمنٹ پلانٹس لگانے ہیں. مثلاً اسلام آباد کے چشمے تھے, سارا سیوریج بن چکا ہے وہاں, نالے بن چکے ہیں کیونکہ ان کے اوپر کسی نے سوچا نہیں ٹریٹمنٹ پلانٹس پر لگانے کا. ریسائکلنگ, پانی کو کیسے بچانا ہے, پانی کے آگے پرابلمز ہیں. اور پھر سب سے بڑی چیز پولوشن, جو ہمارے دیکھتے دیکھتے لاہور جو سٹی آف گارڈن سمجھا جاتا تھا اور پشاور, یہ دونوں سٹی آف گارڈنز کہا جاتے تھے, تو یہ دونوں شہروں میں جو پولوشن لیولز ہیں خاص طور پہ لاہور میں, وہ اب انسان کی جانوں کو خطرہ ہو گیا. یہ اندازہ لگایا جاتا ہے کہ جو لاہور میں جو اس وقت پولوشن ہے, 11 سال اوسط ایک انسان کی زندگی میں کم ہو جائیں گے جو لاہور میں اس پولوشن میں رہے گا. تو یہ اس کے امپیکٹس ہیں, ڈینجر لیول سے اوپر پولوشن چلی گئے. کراچی میں بھی یہ حالات ہیں, سمندر کے اندر سارا سیوریج جا رہا ہے. تو یہ اس کے اوپر کیونکہ کوئی لانگ ٹرم پلاننگ نہیں ہے, تو وہ پلاننگ اب پہلی دفعہ ہم پاکستان میں کر رہے ہیں.
اور اس کا حصہ ہے. پھر سے میں کہوں کہ یہ جو الیکٹرک ویکلز ہیں یہ اب آگے ہمیں اپنے شہروں کو پولوشن سے بچانے کے لیے ہمیں اب شہروں کے اندر الیکٹرک بسز لانی پڑیں گی, گاڑیاں لانی پڑیں گی, موٹر سائیکل, سب سے زیادہ موٹر سائیکلس کیونکہ اس میں زیادہ استعمال ہوتا ہے, زیادہ ان کی انٹینسٹی زیادہ ہوتی ہے. تو یہ بڑا اچھا پازیٹیو اسٹیپ ہے. اب اس کا ایک دوسرا پہلو ہے, ہم نے جو اور اپنے اوپر ظلم کیا کہ جو اللہ نے اس ملک کو اتنی نعمتیں بخشی, ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ یہ جو اللہ نے نعمتیں بخشی تھیں ان سے فائدہ اٹھایا جائے, کیونکہ آسان راستے لے لیے, شارٹ کٹس لیے, امپورٹ چیزیں کر لیں. آسان تھا نا, امپورٹ کر لیں, اس پہ پیسے بھی بن جاتے تھے. لیکن جو اس کا نقصان کیا ہوا کہ جو ابھی خسرو نے بات کی, کیا جو را مٹیریل پاکستان میں ہے اس کو ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ ہم اس را مٹیریل کو اس کو استعمال کریں. تو سب ساری چیزیں امپورٹ کرنے شروع کر دی ہیں, آسان راستہ ہے. لیکن اس کا نقصان یہ ہے کہ ملک غریب ہوتا جاتا ہے, ویلتھ کریشن ہوتی نہیں ہے. جب آپ امپورٹ زیادہ کرتے ہیں, جو انہوں نے ابھی بات کی بیلنس آف پیمنٹ, خسرو یہ لوگوں کو سمجھا بھی دیں بیلنس آف پیمنٹ ہوتا کیا, عام لوگوں کو نہیں سمجھ آتی اس کی. مطلب یہ کہ ڈالر زیادہ جب ملک میں آنا شروع ہوں بنسبت کے ملک سے باہر جو ڈالر جا رہے ہوں, اگر زیادہ ملک میں ڈالر آئیں گے آپ کا ملک امیر ہو جائے گا. اگر آپ کے ملک میں سے زیادہ ڈالر باہر جا رہے ہوں اور کم ملک میں آ رہے ہیں وہ غریب ہو جائے گا. تو چائنا کی جو ساری ڈیولپمنٹ تھی وہ ایکسپورٹ لیڈ تھی, انہوں نے ایکسپورٹس بڑھائی تو ڈالرز ان کے ملک میں زیادہ آئے, انہوں نے دنیا کو زیادہ مال بیچا, ملک میں زیادہ ڈالرز آئے, اور اس لیے دیکھتے دیکھتے چائنا اب ایک اکنامک جائنٹ بن گیا. تو ہمارے تو کبھی کسی نے اس کے اوپر توجہ ہی نہیں دی. ایک چھوٹا سا سنگاپور ہے ہمارے, دیکھتے دیکھتے پاکستان کی آج تاریخ میں سب سے زیادہ ایکسپورٹس ہوئی ہیں اس سال, تو ہم 26 ارب ڈالر ہماری ایکسپورٹس ہیں. سنگاپور کی کوئی 300 ارب ڈالر ایکسپورٹس ہیں, ان کی 50 لاکھ آبادی ہے, کیونکہ انہوں نے سوچ سمجھ کے پلاننگ کی کہ اگر ہم نے اپنی دولت میں اضافہ کرنا ہے تو ہمیں زیادہ چیزیں باہر بیچنی پڑیں گی بنسبت کے باہر سے امپورٹ کرنی پڑیں گی. تو ہمارا یہ بس اب جو اگلا اب ہمارا یہ جو ترقی کا راستہ ہے اس میں اب ہم نے جو آپ کی موٹر سائیکل کے اندر جتنے بھی کوشش کرنی ہے کہ سارے پارٹس را مٹیریلز پاکستان میں ہوں, ہمارے پاس سب کچھ ہے یہاں. ہم نے پوری طرح اب ہم پوری پاکستان کی کا منرل میپ بنا رہے ہیں, معدنیات کا نقشہ سارے پاکستان میں کہ کدھر کدھر کیا چیزیں ہیں. اور آپ کو حیرت ہوگی جب آپ کو یہ پوری طرح پتہ چلے گا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کا کتنا امیر ملک ہے, اس میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. ہمیں امپورٹس کی ضرورت نہیں ہے کہ ہر چیز امپورٹ کر لیتے ہیں, شارٹ کٹ ہے نا, ہر چیز امپورٹ کر لو. تو یہ نہیں سوچتے کہ وہ تھوڑے سے لوگوں کو تو فائدہ ہوتا ہے جو امپورٹرز ہیں, لیکن ملک کے لیے تو وہ نقصان ہے کیونکہ آپ کے ڈالر زیادہ باہر جا رہے ہیں. جب زیادہ باہر, یہ بھی میں سمجھا دوں, جب آپ کے زیادہ ڈالرز باہر جاتے ہیں اور کم اندر آتے ہیں ملک کے, تو روپے کے اوپر زور پڑتا ہے. جب ڈالر کم ہوتا ہے تو روپے کی قیمت گر جاتی ہے, ڈالر اوپر چلا جاتا ہے, ڈی ویلویشن جس کو کہتے ہیں. تو جب آپ کا روپے کی قیمت گرتی ہے سب کچھ مہنگا ہو جاتا ہے, غربت بڑھ جاتی ہے, ملک غریب ہو جاتا ہے. تو ہمیں اس لیے سارا اپنا جو سوچ ہے وہ بدلنی ہے, ایک نیا روڈ میپ پاکستان کو دینا ہے جس نے آگے کا سوچنا ہے, جس نے سب سے پہلے اپنی آنے والی نسلوں کا سوچنا ہے. یہ جو ماحولیات ہے, ہماری انوائرمنٹ ہے, یہ جو گلوبل وارمنگ ہے, یہ جو پاکستان کو متاثر کرتی ہے, پہلی دفعہ اس پیمانے پہ پاکستان جو سٹیپس لے رہا ہے وہ انٹرنیشنلی اکنالجڈ ہیں. مجھے اس کا بڑا فخر ہے کہ دنیا مانتی ہے کہ پاکستان لیڈ ان چند ملکوں میں سے جو لیڈ کر رہا ہے انوائرمنٹ کے اندر, گلوبل وارمنگ کے جو خلاف کیمپین ہے اس کے. اب دوسری جو ہماری کیمپین ہے وہ یہ کہ ہم اب ابھی سے اپنی دولت کا ویلتھ کریشن کیسے کریں, دولت میں اضافہ کیسے کریں, وہ کون کون سے ہم نے اب قدم اٹھانے ہیں کہ اب ہماری اکانومی ماشاءاللہ تیزی سے اوپر جا رہی ہے. آگے ہمیں کیا مسئلہ آئے گا, ہمیں مسئلہ تب آئے گا کہ اگر ہمارے ملک میں ڈالرز کی کمی ہونی شروع ہو گئی کیونکہ زیادہ ڈالرز باہر جانے شروع ہو گئے, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہو گیا, تو یہ ہمارے روکے گا ہماری گروتھ کو, پھر ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑے گا. لہٰذا ابھی سے ہم وہ سب قدم اٹھا رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں ڈالرز کی کمی نہ ہو, تاکہ ملک میں ہماری گروتھ ریٹ افیکٹ نہ ہو.
और उसके लिए हर वो चीज़ करनी है हमने, जो चीज़ हम पाकिस्तान में बना सकते हैं वो करें, जो रॉ मटेरियल पाकिस्तान में मिल जो अवेलेबल है उसको उसको इस्तेमाल करें, और सारी इन्वेस्टमेंट इस तरह करें कि पाकिस्तान से हम चीज़ें एक्सपोर्ट कर सकें। इंडस्ट्री भी, इन्वेस्टमेंट भी जो बाहर से पाकिस्तान में आए, उसका मकसद ये हो कि पाकिस्तान से बाहर कितनी चीज़ें एक्सपोर्ट कर सकती है वो, और ये हमारा दूसरा है। और इंशाल्लाह मुझे जो तीसरी चीज़ बड़ा इस मुल्क के लोगों के ऊपर पूरा एतमाद है कि जब भी इस मुल्क के लोगों को टेस्ट किया गया है, जब भी हमने मुश्किल वक्त आया, जलजला आया, हमारा फ्लड्स जब आए 2010 के, तो जब भी लोगों को इस मुल्क के टेस्ट किया गया तो लोग हमेशा, हमारे लोग उनमें वो खुले दिल के लोग हैं, जनरोसिटी है। अगर आज टैक्स नहीं दे रहे तो उसकी बहुत बड़ी वजह ये है कि उनको ये एतमाद ही नहीं है कि हमारा टैक्स सही तरह इस्तेमाल होगा। उनको हम एतमाद बहाल कर रहे हैं कि उनका टैक्स उनके लिए, अपने खर्चे कम कर रहे हैं, फजूल खर्ची कम कर रहे हैं। ये जो प्रोटोकॉल के ऊपर हम पैसे खर्च करते हैं, अपने से शुरू कर रहे हैं ना, अपनी मिसाल से, वो प्रोटोकॉल के पैसे हम पूरा बचा रहे हैं, अपने प्राइम मिनिस्टर हाउस और प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट, सिर्फ 3 साल में 108 करोड़ रुपया हमने इन दो हाउसेस का कम किया है, और जो बाहर की ट्रैवल है उससे पैसा बचा रहे हैं, सिर्फ अपने टैक्स पेयर को ये बताने के लिए कि आपके टैक्स की हम कदर करते हैं, हम आपका टैक्स आपके ऊपर खर्च करेंगे बनस्बत अपने ऊपर खर्च करने के लिए। तो जैसे जैसे उनका ये एतमाद बहाल होता जाएगा, इंशाल्लाह हमारी टैक्स कलेक्शन बढ़ती जाएगी, मुल्क की दौलत में इजाफा होता जाएगा, मुल्क अपने पैर पर खड़ा हो जाएगा। ये जो हमारे जेहन में एक गुलामी आई हुई है कि जब तक एड नहीं आती, बाहर से इमदाद नहीं आती या कर्जे नहीं आते, मुल्क नहीं चलेगा। मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बाहर जाता है तो पहली चीज़ पूछते हैं, जी कितने पैसे लेके आए, कितनी जी इमदाद मिली, कामयाब दौरा। अच्छा, कामयाब दौरा क्या हो गया कि पैसे लेके आ गए, भीख मांग के किसी से पैसे लेके आ गए। जब तक ये ज़हनी गुलामी से नहीं हम निकलेंगे, जब तक इंसान अपने पैर पे नहीं खड़ा होता, उसको पता ही नहीं चलता कि उसके उसके अंदर अल्लाह ने कितनी ताकत दी है। जब तक वो वसाकियों से चलता है, वो कभी उसके अंदर जोर नहीं आता, तो वो पाकिस्तान अब तीसरे रास्ते पर निकल गया अपने पैर पर खड़े होने के लिए। और इंशाल्लाह आप देखेंगे दिनों में कि ये एक महीनों में, सालों में, कि ये कितना बड़ा अजीम मुल्क बनेगा। डॉक्टर अमजद, आपको और आपकी टीम को मैं फिर से मुबारक देता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ, और इंशाल्लाह आपकी हुकूमत पूरी मदद करेगी कि और हम कैसे आपको मजबूत कर सकें। शुक्रिया। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ख़िताब कर रहे थे। उन्होंने कहा, तमाम मुल्कों की तरक्की का राज़ होता है कि वो हमेशा मुस्तकबिल की सोच रखते हैं, तमाम शहरों के मास्टर प्लान बना रहे हैं। इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी के तहत मुल्क में रोज़गार के मौके पैदा होंगे, पाकिस्तान के बरामदात में तारीखी इजाफा हुआ है।